बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम नुक्ता नज़र। मैं हूं सलमान हसन और हमारे साथ हमेशा की तरह मौजूद हैं इस प्रोग्राम के रूह रवां जनाब मुजीबुर रहमान शामी साहब। आज मुख्तलिफ़ मौज़ूआत पे हमने गुफ्तगू करनी है, लेकिन हम हमेशा ये बात करते हैं कि कुछ मुस्बत और कुछ मनफी ख़बरें जो हैं वो हमें रोज़ाना की बुनियाद पे देखने को मिलती हैं। तो आज भी कुछ ऐसा ही हुआ और आज मुस्बत ख़बर तो शामी साहब फिर वही स्टॉक मार्केट से आई, 63,000 क्रॉस कर गई है, 63,000 बल्कि 500 को क्रॉस कर गई मार्केट। फिर जो एक मनफी हम खबर कह सकते हैं वो जो पेशावर में वर्सक रोड पे एक अफसोसनाक वाक़या पेश आया जिसमें जी हाँ धमाका हुआ, बच्चे ज़ख्मी हुए। तो ये मतलब ऐसी ख़बरें हैं जो कि हमें कब मिल रही हैं जब हम जिक्र कर रहे होते हैं कि इंतखाबात आने वाले हैं। गो कि वो माहौल अभी नहीं बना इंतखाबात का, लेकिन जो बातचीत हो रही है, जो मुलाकातें हो रही हैं, मीटिंग्स, अलाइंसेस बन रहे हैं, इत्तेहाद हो रहे हैं। जैसे कि अब मौलाना फजलुर रहमान साहब जो हैं उनकी मुलाकात हुई नवाज़ शरीफ साहब से गुज़िश्ता रोज़, और उस मुलाकात में वो वफूद की सतह पे मुलाकात हुई। बहुत सारी बातें ज़ेर गौर आईं जिसमें ये भी कहा गया कि जी जो सीट एडजस्टमेंट है उस पर बातचीत की गई है। बात की बात करेंगे, लेकिन इज़्ज़त तो देखें ना। स्टॉक एक्सचेंज जो है उसकी तेज़ी तो अच्छी खबर है हमारी मईशत के बारे में। लोगों का एतमाद बहाल हो रहा है इन्वेस्टर्स का पाकिस्तान की मईशत पर और पाकिस्तान के मामलात पर, हालात पर। लेकिन उसके साथ ही साथ जो हमारे दुश्मन हैं वो भी सरगर्म है। और पेशावर में जो धमाका हुआ है और उसमें कई कीमती जानें ज़ाया हो गई और उसमें ज़ख्मी हुए हैं जो इत्तलात हैं अभी तक तशवीशनाक है। दो बच्चों की हालत, हाँ, लेकिन यानी कि उसमें जहाँ भाग नहीं हुए, ज़ख्मी दो हुए बच्चे इंतहाई नाजुक जी, बिल्कुल तशवीशनाक सूरत हाल है। तो अब आप देखें कि हर रोज़ बलूचिस्तान से और KPK से ख़बर आती है कोई धमाके की, उससे लोगों के कान खड़े होते हैं कि ये इलेक्शन का माहौल बन रहा है, उसमें ये और किस तरीके से सिक्योरिटी फराहम की जाएगी, इससे पीछे में गोइयाँ होती हैं। और मौलाना फजलुर रहमान साहब ने भी आज सवाल उठाया, भाई ये जो सूरत हाल है उनके सूबे में तो यानी इंतखाबी मुहिम नहीं चल सकेगी। तो ये सारे मामलात हैं, मुश्किलात हैं। सुन ले मौलाना साहब क्या फरमाते हैं, ज़रा उनकी बात सुन ले ज़रा। शामी साहब 2013 में भी यही शिकायत थी जमातों को बहुत सी कि जी मौलाना इस वक्त तो निगरान हुकूमत है ना कायम, KPK में भी है, मरकज़ में भी है, किसी सियासी जमात की हुकूमत तो है नहीं। अब ये माहौल किसने फराहम करना है? देखें, आपका दुश्मन तो आपको फराहम नहीं करेगा, आपको चौकस रहना है और जो भी मुमकिन हो सिक्योरिटी फराहम करनी है। तो ये जो मौलाना मुतालबा कर रहे हैं ना कि उनको माहौल दिया जाए, मुतालबा तो दुरुस्त है, लेकिन कोई वज़ीर आज़म के बस में या वज़ीर आला के बस में नहीं है कि उनको वो माहौल प्रोवाइड कर दे, 100% गारंटी दे। कहीं ना कहीं कोई वार हो सकता है, कहीं ना कहीं वायलेशन हो सकती है। तो बहरहाल एक पूरी चौकसी के साथ और हुकूमत को भी और सियासी जमातों को भी और हमारे कानून नाफिज करने वाले अदारों को भी बैठना होगा सर जोड़कर और जान की बाजी लगानी होगी और अमन जो है उसको बरकरार रखने की कोशिश करना होगी। एक आग का दरिया है और डूब के जाना है, मगर जाना है, गुजरना है। इससे गुजरे बगैर मामला हमारा नज़्म इज्तिमाई जो है ना वो डैमेज हो जाएगा। उसको कायम करना है और इंतखाबात जो हैं उस दरिया से उबरना है, हमने अबूर करना है उसको। फ़िलहाल तो उस दरिया पे जो है वो पुल बांधे जा रहे हैं कि कम से कम रास्ता बनाया जा सके, जो भी है, जैसे कि रकम की फराहमी, रकम तो फराहम हो गई। हाँ, बिल्कुल। अब उन्होंने कहा कि देखिए रकम तो जो आम इंतखाबात हैं उसकी रकम बजट में मौजूद होती, मुख्तस होती, और वो तो उसकी फराहमी जो है उसका तो एक सीगा मौजूद है। तो इसलिए जब उसकी फराहमी आप रोकते, उसका तो कोई जवाब नहीं होता। तो वो फराहमी तो अब पैसे आज रिलीज हो गए हैं, कुछ मजीद हो जाएंगे और वो जो भी बजट में रकम मुख्तस है वो तो इलेक्शन कमीशन को मिलकर रहेगी और निगरान हुकूमत तो उसको रोक भी नहीं सकती, क्योंकि निगरान हुकूमत जो है उसका तो काम ही इलेक्शन कराना है ना। तो वो कैसे
बजट में से कोई कतर बेहत कर सकती है। बिल्कुल, तुम्हारा पैसे मिल गए हैं। अब ये है, इलेक्शन कमीशन कह रहा है कि सिक्योरिटी फोर्सेस जो हैं, फौजी दस्ते जो हैं, हाँ जी, खत लिखा है, उनकी भी ज़रूरत पड़ेगी। पुलिस की जो नफरी है वो काफ़ी नहीं है। देखें, हमारा 24-25 करोड़ का मुल्क है और हमारे एक ही दिन इंतखाबात होते हैं, एक ही दिन। ये इतनी बड़ी एक्सरसाइज है, एक दिन इंतखाबात होने हैं, उनकी गिनती होनी है, नताज का ऐलान होना है, दिन और रात एक हो जाते हैं। माजी में हालांकि होते थे अलग सूबाई और कौमी के, सूबाई अलग होते थे, कौमी अलग होते थे, लेकिन फिर उसके भी अपने नुकसानात थे कि अगर कौमी इंतखाबात में कामयाब हो गई एक जमात, उसका असरात सूबाई इंतखाबात में पड़ते। इंडिया में आप देखें, इंडिया में कई कई दिन इंतखाबात होते हैं, गिनती के बाद, गिनती कई दिनों के बाद होती है, वो डब्बे महफूज कर लिए जाते हैं और ये जो प्रोसेस है बाद औक़ात कई हफ्तों को मोहित हो जाता है। लेकिन हमारे यहाँ तो अगर 1 घंटे की बल्कि आधे घंटे की ताख़ीर हो जाए तो वसवसे हैं, अल्ज़ामात हैं, खदशे हैं, RTS बंद हो जाए और क्या क्या तमाशा नहीं होता, किस किस तरह के इल्ज़ामात नहीं लगाए जाते। तो हमारी जो सियासी जमातें हैं ना, उन्होंने ना अपनी तरबियत की है, ना एक दूसरे की तरबियत की है, और ना हमारे अदारों ने ये सबक सीखा है कि किसी तरीके से इलेक्शन ऐसे होने चाहिए कि उन पर कोई उंगली ना उठा सके। यहाँ जो धांधली है, ये इलेक्शन में हेरा फेरी है, वो एक सियासी अमल का, इंतखाबी अमल का हिस्सा समझी जाती है। आप देखिए डस्का में क्या हुआ था जज़मीनी इंतखाब का, और किस तरीके से वो अमला गायब हो गया, धुंध में पता नहीं खो गया क्या। इलेक्शन कमीशन ने कार्रवाई की उसके बाद उन अफसरों के खिलाफ, तो अदालत से वहाँ एक रुकावट खड़ी हो गई। तो ये हमें ये बुनियादी तौर पर जब आप चीज़ तय नहीं करेंगे और सिर्फ इल्ज़ामात लगाएंगे और फिर इल्ज़ामात लगाने के मौके ढूंढेंगे, तो फिर यही तमाशा होगा। जैसे शामी साहब अमेरिका में होते हैं ना इंतखाबात, हम देखते हैं जो भी हारता है वो बड़े इत्मीनान के साथ अपनी हार अमेरिका की बात दूर की बात है ना, कबूल करता है। आप तो बहुत चले गए 7 समुंदर पार। सर मिसाल मगर हम तो बात अब हमसाय में देखे ना, हमसाय में क्या हो रहा है इंडिया में, भी कैंपेन चलती है, दंगा फसाद होता है, तू मैं होती है, उसके बाद नतीजा आ गया, खत्म, और कोई इंतखाबी नताज पे कोई झगड़ा नहीं है। इलेक्शन कमीशन पूरे तहक्कुम से अपना काम कर रहा है, और यहाँ हम हर इलेक्शन के बाद हंगामा कर देते। पहले भी हो रहा है ना, शोर मचा देते, अभी हो रहा है। अब जैसे वो कहा जा रहा है कि जी सिंध के जो है वो पेशगी शोर मचाना शुरू कर दिया। बिल्कुल। तो ये हमें ये सोचना होगा ना, सब्र और तहम्मुल से भी काम लेना होगा। नहीं, लेकिन शामी साहब सब्र और तहम्मुल अपनी जगह, अगर तहफ़्फ़ुज़ात हैं किसी जमात के, जैसे सिंध में वो कह रहे हैं कि जी पीपल्स पार्टी के जितने भी एतराज़ात हैं वो माने जा रहे हैं, लेकिन MQM के या GDA के इनके एतराज़ात नहीं माने जा रहे, तो ये फिर अभी से वो कह रहे हैं कि जी ये तो प्री पोल रिगिंग हो रही है, इल्ज़ाम लगा रहे हैं। अब पीपल्स पार्टी कह रही है कि जनाब लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं मिल रहा, वो अपनी जगह हंगामा कर रही है, उसके मुखालिफ अपनी जगह कर रहे हैं। लेकिन जो अदारे हैं, अदारों को उनका काम तो करना है ना, फिर उसके बाद जो कानून ने रास्ता दिया है उसको अडॉप्ट किया जाए। अब ये भी तो मसाइल है ना कि आप कहाँ से ले आएंगे मशीनरी, वही तो सरकारी मशीनरी। अब अदलिया कह रही है हम अपने लोग नहीं देंगे इलेक्शन कराने के लिए, उसकी निगरानी के लिए। फिर आपको इंतजामिया से लोग चाहिए होंगे, जब इंतजामिया से चाहिए होंगे फिर शिकायत पैदा होंगी कि महकमा तालीम से आ जाएंगे, किसी और महकमे से आ जाएंगे। अभी तो बच्चे बेचारे जो डॉक्टर हैं, जो पैरामेडिकल स्टाफ है, उसको भी जनाब खींच रहे हैं इलेक्शन में। तो मतलब एक हंगामा बरपा है। हमने इतना वक्त गुजार दिया है और हम चीज़ों को दुरुस्त नहीं करते, आगे नहीं बढ़ते, वहीं फंसे रहते हैं और कोशिश करते रहते हैं, बस हंगामा मचा रहे और एक तूफान उठा रहे हैं। अच्छा, इसी तूफान, इसी हंगामे में जो है वो बातचीत भी हो रही है, मुलाकातें भी हो रही हैं और इंतखाब से पहले अलायंसेस भी बन रहे हैं। अब जो अच्छी बात तो है, लेकिन क्यों ज़रूरत पड़ी शामी साहब, आपको लगता है कि नून लीग, मुझे हैरानी होती है MQM के ऊपर कि वो नून लीग से मिल रही है, हमेशा वो जमात जो कि इंतखाब के बाद इत्तेहाद करती थी वो पहले कर रही है, तो ये आपको लगता है कि, और फिर ये भी बातचीत हो रही है कि जी मौलाना साहब जो हैं, जो मुलाकात हुई है उसमें उनके ऊपर ये भी डिस्कस हुआ है कि सदारती उम्मीदवार जो हैं अगले उसमें
ہے تو قابل سوال. حمداللہ صاحب ہیں اور دوسرے لوگ ہیں وہ ایسے اشارے دے رہے ہیں, ان کی رال ٹپک رہی ہے صدر پاکستان کے منصب پہ. اللہ صدر پاکستان کے پاس تو بیچاروں کے پروٹوکول ہی ہوتا ہے نا, مگر یہ تو بات کی باتیں ہیں نا. ابھی تو آپ نے الیکشن لڑنا ہے. دیکھیے اس وقت مسئلہ یہ پیدا ہوا ہے کہ سیاسی جماعتیں ان کا اب مثلا مسلم لیگ نون کی جو پوزیشن ہے وہ پنجاب میں بہت مضبوط ہے, اور لیکن کے پی کے میں اور سندھ میں اس طرح نہیں ہے. اس طرح مولانا فضل الرحمان کی جماعت جو ہے وہ کے پی کے میں اور بلوچستان میں وجود رکھتی ہے. اب تو سندھ میں بھی سرگرم ہو رہی ہے, لیکن اس طریقے سے پورے ملک میں وجود نہیں ہے. اور ایم کیو ایم جو ہے وہ سندھ کے جو شہری علاقے ہیں ان تک محدود ہے. تو اگر یہ سیاسی جماعتیں کوشش کر رہی ہیں کہ اگر ایک وسیع تر اتحاد بنا لیں انتخابات سے پہلے, اگرچہ مشکل بہت ہے کیونکہ آپ جب مشترکہ امیدوار طے کرتے ہیں نا تو پھر اس کی وائلیشنز بھی ہوتی ہیں. بہت سی پارٹیوں کے لوگ جو ہیں وہ آزاد بھی کھڑے ہو جاتے ہیں. تو مشکل کام ہے, لیکن اگر جان لڑائی جائے تو ہو سکتا ہے. لیکن اگر آپ الیکشن سے پہلے اتحاد نہیں ہوتا تو پھر الیکشن کے بعد بھی ہو سکتا ہے. لیکن شامی صاحب دو باتیں اس میں, دو پہلو ہم کہہ لیں. ایک تو اس سے نہیں ثابت ہوتا کہ یہ جو جماعتیں ہیں یہ شاید خود کو اتنا کمزور محسوس کر رہی ہیں کہ انہیں اتحاد کرنا پڑ رہا ہے, اور دوسری بات اس سے اس بات کی بھی نفی ہو جاتی ہے کہ نہیں بھئی الیکشن کوئی مینیج نہیں ہو رہے, دیکھیں آپ یہ محنت کر رہی ہیں جماعتیں. دیکھیے درست ہے, میرا کمزور تو میں وہ ریئلائز کر رہی ہے نا, حقیقت پسندی سے کام لے رہی کہ جہاں جہاں جو جماعت مضبوط ہے اس کو اس کے ووٹ اس کو سپورٹ کیا جائے. دیکھیں نا, بجائے اس کے کہ آپ اس کے مقابلے میں ہر جماعت اپنے امیدوار کھڑا کر دے اور اس کے ووٹ تقسیم کر دے, تو ان کو سپورٹ کر دے, ووٹ جمع کر لیے جائے. تو اصولی طور پر تو اچھی بات ہے, اگر عملی طور پر بھی اس پر ٹھیک ہے. سیکیورٹی فورسز کو کتنے چیلنجز کا سامنا ہے. سرفراز بگٹی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, وزیر داخلہ ہیں. السلام علیکم سرفراز بگٹی صاحب. وعلیکم السلام بھائی. بگٹی صاحب یہ تو روز کوئی ہنگامہ ہے, روز کوئی دھماکہ ہے, لا اینڈ آرڈر کی سچویشن ہے, اور مولانا فضل الرحمان کہہ رہے ہیں کہ ہمیں ماحول دیا جائے جو انتخابی ماحول ہے کے پی کے میں اور بلوچستان میں, وہ ماحول اس وقت میسر نہیں ہے. دیکھیے بات مولانا صاحب کی بہت حد تک درست ہے کہ یہ جو لا اینڈ آرڈر کی سچویشن ہے پچھلے 8 مہینوں سے 9 مہینوں سے ایک رائز ہے. جب سے آپ نے دیکھا یہ ٹی ٹی پی والا فیکٹر آیا ہے 78% ٹیررزم میں رائز آیا ہے, اور اس رائز کی جو وجوہات ہماری امپیچمنٹ کی پالیسی ہے یا کچھ کہیں اور کچھ غلط ہوا ہے وہ تو موضوع بحث نہیں ہے اس وقت. لیکن یہ ضرور ہے کہ اس وقت لا اینڈ آرڈر کی سچویشن ایک بڑا چیلنج بنتی جا رہی ہے دن بدن, اور مولانا صاحب اور ان کی جب اسپیسیفک تھریٹس ہیں یہ ضرور ہے کہ ان کے لوگوں کو تو ٹارگٹ کلنگ ہو رہی ہے ان کی, وہ یہ کہتے ہیں. جی ہاں بالکل, ان کے باجوڑ میں حملہ ہوا, پھر حافظ مصدوق میں ہوا, سو اینڈ سو آن. اور جب وہ خود بھی کوئٹہ تشریف لے آئے تو جب جا رہے تھے تو ہمیں اسپیسیفک تھریٹس ملے, اور میں نے ان سے گزارش کی, لیکن آپ کو پتہ ہے وہ دلیر آدمی ہیں, وہ رکے نہیں اور وہ چلے گئے. لیکن ہم نے ان کو فل پروف سیکورٹی, جب الیکشن کا ماحول ہوتا ہے تو پولیٹیکل لیڈرز چاہے وہ مین اسٹریم لیڈرز ہوں یا سیکنڈ ٹیئر لیڈرشپ ہو, یہ سب ایکسپوز ہوتے ہیں, جلسے ہوتے ہیں, جلوس ہوتے ہیں, کمپین ہوتی ہے. تو ایسے میں سیکیور انوائرمنٹ کے لیے حکومت کا فرض ہے, ہم اپنی کوشش ضرور کریں گے, لیکن دس از اے چیلنج. کوئی انتخابی مہم جو ہے اور جلسے ہیں, جلوس ہیں, ان کے بارے میں بھی تو کوئی ایس او پیز بنانی پڑیں گی نا, تاکہ ان کو سیکورٹی پرووائڈ کی جا سکے. یہ تو نہیں کہ ہر شخص اور ہر جماعت جہاں سے اٹھے جلوس نکال لے, جہاں چاہے دھما چوکڑی مچا دے, ریلی نکال لے. یہ بات آپ کی درست ہے. ہمارے ہاں ٹرینڈ یہی رہا ہے الیکشنز میں, وہ جو انتظامیہ سے ایک اجازت نامہ یا جو ہماری ایس او پیز ہے ان کو کم ہی فالو کیا جاتا ہے. کارنر میٹنگز بہت زیادہ ہو رہی ہوتی ہیں, کمپین میں لیڈرشپ کہیں چلی جائے تو اچانک سے وہ چھوٹے سے جلوس کی شکل اختیار کر لیتے. تو یہ ساری چیزیں ان کے لیے ایس او پیز بھی بنانی پڑیں گی, اور ہم اسی ہفتے کے ساتھ بیٹھیں گے بھی, اور لا اینڈ آرڈر یا سیکورٹی کے حوالے سے کوئی مزید ایس او پیز جو ہے وہ بھی ان کے حوالے کریں گے. تو آپ یہ سیاسی جماعتوں کو مدعو کریں گے کیا؟ جی بالکل, کیوں نہیں کریں گے جی. ان کی لیڈرشپ کے ساتھ ملیں گے, سیکرٹری لیڈرشپ کے ساتھ ملیں گے, اور اس میں ہم کوشش کریں گے کہ جو ان کی لا اینڈ آرڈر کے حوالے سے, باقی تو میرا انٹرسٹ نہیں ہے, لا اینڈ آرڈر از مائی سبجیکٹ, تو اس پر میں ان کے گوش گزار ضرور کروں گا کہ آپ نے
کس طرح ہم انتظامیہ کے ساتھ تعاون کر رہے ہیں تاکہ ٹھیک. اچھا بھٹی صاحب یہ بھی فرمائیے گا کہ جو اس وقت فوج کی تعیناتی کے لیے خط لکھا ہے الیکشن کمیشن نے، تو اس سلسلے میں جو ریکوائرمنٹ ہے، کہا جا رہا ہے جی تقریباً کوئی 5 لاکھ سے زیادہ اہلکار جو ہیں وہ اسٹیٹک ڈیوٹی کے لیے درکار ہوں گے، اور اس میں سے کچھ تو ہیں، کچھ جو ہیں وہ باقی ہیں، تو یہ اس کو فوج اتنے دستے دے سکے گی؟ ہاں یہ تو دیکھیں منسٹری آف ڈیفنس اس پہ بہتر کمنٹ کرے گی، ہم لکھیں گے جب ان کو، تو وہ منسٹری آف ڈیفنس جو ہے، منسٹر ڈیفنس، وہ بہتر کمنٹ کر سکتے ہیں کہ وہ اویلیبل ہیں، اوور اسٹریچڈ ہیں، تو وہ کمنٹ کر سکتے ہیں. اس پر میں کمنٹ نہیں کر سکتا ہوں. ہاں جو پیراملٹری فورسز ہیں، ہم کچا میں، رینجرز ہماری آپریشن میں ہیں، ایف سی بلوچستان آپ کو پتہ ہے چاہے ساؤتھ ہو چاہے نارتھ ہو اوور اسٹریچڈ ہے آلریڈی، تو ہم انشاءاللہ تعالیٰ الیکشن کمیشن کی جو ریکوائرمنٹ ہے اس کو پورا کریں گے. ٹھیک ہے. اچھا بھٹی صاحب، جو کچھ ریسنٹ واقعات ہوئے اس میں یہ کہا گیا کہ جی بیرونی طاقتیں ملوث ہیں جو پاکستان میں اس طرح کی کارروائیاں ہوئی ہیں. جو آج یہ انسیڈنٹ ہوا ہے پشاور میں، اس کی کوئی ڈیٹیل جو ہے وہ آپ کو ملی ہے یا آپ نے معلومات حاصل کی ہیں کہ کیا یہ واقعہ تھا، کون اس کے پیچھے تھا؟ دیکھیے ابھی تو بہت کم تحقیقات ہونی ہے اور اس کے بعد ہی چیز سامنے آئے گی، لیکن بظاہر جو ہم یہ بات کہتے ہیں نا، دیکھیں اب اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے کہ پاکستان کے اگینسٹ ایک انٹیلیجنس ڈریون وہ شروع کی ہوئی ہے، جس میں پراکسیز جو ہے وہ حصہ لیتے ہیں. آج کل آپ کو پتہ ہے دنیا میں جنگیں جو ہیں وہ زیادہ پراکسیز اور ایسے ممالک میں پار ہوں، تو ایسے ممالک میں پراکسیز کی جنگ ہوتی ہے، اور پاکستان کے خلاف ایک بھرپور قسم کی پراکسی جس میں ٹی ٹی پی ہے، بی آر اے ہے، بی ایل اے ہے، بی ایل ایف ہے، یہ وہ دہشت گرد تنظیمیں ہیں جو انٹیلیجنس ڈریون ہیں. ان کی ہینڈلنگ جو ہے وہ ہاسٹائل ایجنسیز کرتی ہیں اور وہ یہاں پاکستان کرنے کی کوشش پہ ایک بس آخری بات ایک پوچھنا چاہوں گا کہ جو ابھی آپ نے کہا کہ حالات ظاہر ہے اور جس کے مولانا بھی ڈیمانڈ کر رہے ہیں کہ ماحول ملنا چاہیے، 2013 میں بھی اس طرح کی جو ہے وہ واقعات تھے، بہت سی سیاسی جماعتیں جیسے اے این پی وہ اپنی انتخابی مہم ہی جاری نہیں رکھ سکی تھیں. کیا آج جو حالات ہیں یہ اس وقت سے برے ہیں یا ویسے ہی ہیں؟ دیکھیے حالات تو ایک دفعہ بہت اچھے بھی ہو گئے، اور اس کے بعد یہ جو ہماری امپیچمنٹ کی پالیسی ہے اس کی وجہ سے آج کل حالات برے ہیں. اب کمپیریزن 13 ظاہر ہے فگرز کے ساتھ ہی ہو سکتا ہے، اس وقت میرے فنگر ٹپ پہ نہیں ہے کہ اس وقت کتنے واقعات ہو رہے تھے اور آج کتنے ہیں، لیکن ہسٹوریکلی آپ دیکھیں 2008 کے الیکشنز کو دیکھ لیں، صاحبہ کی شہادت ہوئی. 13 کے الیکشن میں میر سراج رئیسانی کو 250 لوگوں کے ساتھ شہید ہوئے، جو پاکستان کی بڑی توانا آواز تھی یہاں بلوچستان میں 2018 کے الیکشن میں. اسی طرح 13 کے الیکشن میں بلوچستان کے کانٹیکس میں نواب ثناء اللہ زہری اور ان کے بچوں کو حملے کرایا گیا، اور اے این پی کی لیڈرشپ کو بہت بشیر بلور صاحب کو اس طرح کے لوگوں کو نشانہ بنایا گیا. تو جب الیکشنز ہوتے ہیں تو ٹیررزم میں رائز تو ہم نے دیکھا ہے. ٹھیک ہے، لیکن آپ یعنی آپ کی پوری کوشش ہوگی کہ الیکشن جو ہے اس مرحلے سے ہم گزر جائیں؟ جی ہاں، بھرپور کوشش ہوگی، خواہش بھی ہے، یہ کوشش بھی ہے، اور اس پر انشاءاللہ تعالیٰ عمل بھی کریں گے. بہت شکریہ. بہت شکریہ جی. سرفراز بگٹی صاحب ہمارے ساتھ موجود. ماحول ہم نے جو کچھ یعنی کہ دیکھا یہی ہے شامی صاحب کہ اس سے خراب ہے، مقابلہ کرنا ہے لیکن ہے خراب 2013 سے. شکست تھوڑی ماننی ہے یا ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کے تھوڑی بیٹھنا ہے. ادارے چوکس ہیں، ایجنسیاں چوکس ہیں، سیاسی جماعتوں کو چاہیے وہ تعاون کریں اور ایس او پیز بنائیں اور اپنے جو انتخابی مہم ہے اس کو حدود و قیود میں رکھیں. یعنی تو میرا خیال ہے کہ اس مرحلے سے انشاءاللہ ہم گزر جائیں گے. لیکن مانتے نہیں ہیں عام طور پہ. آپ کا جو خدشات ہیں نا وہ درست ہیں کہ وہ یہ ہوتا ہے کہ نہیں جی ہمیں اجازت کیوں نہیں مل رہی، ہم نے تو فلاں جگہ پہ کرنا ہے، ہم نے مینار پاکستان پہ کرنا ہے. ابھی تو دیکھیے نا آپ، ایک ٹیلی ویژن ہے، پھر سوشل میڈیا ہے، تو اس کے ابھی تو میں سمجھتا ہوں کہ ضرورت بہت کم رہ جاتی ہے جلسے جلوسوں کی، اور بڑے بڑے جلوس نکالنے کا، ریلیز نکالنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے. یعنی اس سے کم اس کو کیا جائے. مگر بہرحال یہ سیاسی جماعتیں جو ہیں وہ جب اتفاق رائے سے حکومت کے ساتھ بیٹھ کر کوئی لائحہ عمل بنائیں گی، ہم کوئی ان پہ مسلط تو نہیں کر سکتے اپنی رائے، ان سے صرف گزارش کر سکتے ہیں کہ وہ حالات کی نزاکت کا احساس کریں اور اپنی سرگرمیوں کو یعنی محدود کرنے کی کوشش کریں، اور بالکل وہ ہاتھ سے نہ نکلے، بے لگامی نہ ہو. صحیح ہے. جو آپ نے وہ ذکر کیا شاہین صاحب، میں کوئکلی سے یہ بتا دوں کہ یہ رپورٹ تو ہو رہا ہے ان کے صدر بننے کے لیے جو آپ نے کہا، لیکن میری بات ہوئی ہے حافظ غضنفر عزیز صاحب سے جو صوبائی سیکرٹری اطلاعات ہیں جے یو آئی کے. وہ خود ملاقات میں تھے
उन्होंने कहा ऐसी कोई बात नहीं हुई, ये टॉपिक डिस्कस ही नहीं हुआ। कुछ ना कुछ चाहिए ना, हमें भी तो मसाला, मीडिया को भी चाहिए ना, कोई मसाला तो चाहिए ना। तो मौलाना फजलुर रहमान जो है, एक बार तो वजीर आजम बनते बनते रह गए थे, विकीलीक्स ठीक है ना। वजीर आजम 2007 की बात, उस वक्त फिर सपोर्ट नहीं किया जरदारी साहब ने उनको, और वगरना अगर कर देते तो शायद वजीर आजम भी बन जाते। तो बहरहाल NW पैटरसन थी उस वक्त वो एम्बेसडर जिनसे मुलाकात में वो केबल लीक हुई। मगर उस वक्त तो देखिए ना, जो जमाली साहब जब वजीर आजम मुंतखब हुए हैं, एक वोट की अक्सरियत से हुए थे, और उसमें भी फिर पीपल्स पार्टी से तोड़े गए लोग। तो मौलाना फजल उस वक्त जो MMA थी, एक बड़ी ताकत थी, मुत्तहिदा मजलिस जो हिज़्ब इख्तिलाफ की क़यादत उसके पास आई कौमी असम्बली में। तो बहरहाल ये तो अब सियासी अमल का हिस्सा है। अगर अब देखिए, जब 1970 का इंतखाब हुआ तो यानी KPK में, ये सूबा सरात कहते थे जिसको, उसमें खान अब्दुल कयूम खान की जमात थी और NAP थी, नेशनल अवामी पार्टी, ANP के पेशरो। तो उसको जब बैन किया गया तो फिर ANP बाद में वजूद में आई। तो उन दोनों जमातों के पास इतनी नशिस्तें आई कि जमीयतुल उलमा इस्लाम के पास वो आ गया बैलेंस। अगर जमीयतुल उलमा इस्लाम खान अब्दुल कयूम के साथ मिल जाती तो वो वज़ीर आला बन जाते, अगर खान अब्दुल वली खान के साथ मिल जाती तो उनकी पार्टी वज़ीर आला बन जाती। तो उस वक्त JUI ने कहा भाई हमारा वज़ीर आला बनेगा, आप इसको सपोर्ट करें। तो खान अब्दुल कयूम खान जो है इस पर तैयार नहीं हुए। तो अब्दुल वली खान साहब जो है, उन्होंने आगे बढ़कर फौरन कहा कि हम तो नमाज भी मुफ्ती साहब की इमामत में पढ़ते हैं, तो सियासत भी, हुकूमत भी उनकी इमामत में करेंगे। और मौलाना मुफ्ती महमूद जो है वो वज़ीर आला बन गए, मौलाना के वाले KPK के, जो उस वक्त सूबा सरात था। तो अब जो बात यह है कि जब कौमी असम्बली का इंतखाब हो जाएगा, सूबाई असम्बलियों का इंतखाब हो जाएगा, सेनेट का पता चल जाएगा, क्योंकि वो तो सारे मिल के वोट डालते हैं ना, बिल्कुल, उसमें देखेंगे पार्टी पोजीशन क्या है, सदर मुमलकत किस पार्टी से होगा, कैसे जोड़ तोड़ होगा। तो अभी तो यानी आप सूत न कपास जुलाहे से लट्ठम लट्ठा, दिल्ली दूर है, अभी तो दिल्ली दूर है। और फिर सदारत के मनसब में मौलाना को जरा आराम करने का मौका मिल जाएगा, यही होगा। लेकिन पहले आने तो दें, इंतखाब तो होने दें। जिसका आपने जिक्र किया है शामी साहब, फराग दिली का मुजाहरा 2013 में भी हुआ था, जब नवाज शरीफ साहब कहते हैं कि जी हम चाहते तो वहाँ पर खुद हुकूमत बना लेते, लेकिन नहीं। ऐसा था ना, देखिए मौलाना फजलुर रहमान की जमात और मुस्लिम लीग नून अगर ये अलायंस कर लेते तो फिर जो आज़ाद उम्मीदवार थे उनको अट्रैक्ट कर लेते अपनी तरफ, तो ये पार्टी हुकूमत बना सकते थे। सबसे बड़ी पार्टी उस वक्त वहाँ PTI थी, लेकिन ये आज़ाद उम्मीदवार जो थे उनकी बड़ी तादाद थी। अगर ये दोनों जमातें मिल जाती और फिर ये मुकाबले की टक्कर होती और आज़ाद उम्मीदवारों को अपनी तरफ राग़िब करती, हुकूमत बना लेती। लेकिन नवाज शरीफ साहब ने कहा कि नहीं, जो सबसे बड़ी जमात है उसको मौका मिलना चाहिए, तहरीक इंसाफ को, कि वो हुकूमत बना ले। अखलाकी तौर पे उन्होंने, क्योंकि एक उनकी सियासी एक तरजीह थी, क्योंकि उन्होंने कहा कि मैं ये सूबे में हुकूमत बना लेंगे, मैं मरकज़ में आराम से हम हुकूमत कर सकेंगे। लेकिन उन्होंने मरकज़ में फिर उनको चैन से हुकूमत तो नहीं करने दी। तो मौलाना फजलुर रहमान तो कहते रहे कि हमें मिल जाना चाहिए और अपनी हुकूमत बनानी चाहिए, लेकिन नवाज शरीफ साहब ने उनकी बात नहीं मानी। तो बड़ा खान साहब ने अपनी हुकूमत बना ली और फिर उसके बाद दूसरी दफा भी बना ली और बड़ा एक मजबूत। अब देखते हैं कि बल्ले का निशान बचता है या नहीं। एक ब्रेक लेते हैं शामी साहब, बल्ले का निशान हो, हाँ, क्योंकि वो चैलेंज हो गया है। वो एक ब्रेक के बाद वापस आके बात करते हैं। वेलकम बैक जी। और जिस बात के खदशात ज़ाहिर किए जा रहे थे वही हुआ कि इलेक्शन कमीशन में भी चैलेंज कर दिया गया है मामला, यानी इंट्रा पार्टी इलेक्शन जो PTI ने कराए वो 2 दिसंबर को हुए। और अब बकौल जो हम कल बात कर रहे थे शामी साहब कि अकबर एस बाबर ये कहते हैं कि जी ये 2 नंबरी हुई है। बाबर भी दरख्वास्त लेके चले गए हैं और एक और साहब हैं जी, राजा ताहिर ओहदेदार जी, साबिक डिप्टी सेक्रेटरी जनरल, उन्होंने यानी वो कोई उनकी रुकनीत PTI की साबित हो जाएगी शायद, वो भी दरख्वास्त लेके चले गए हैं। वो कहते हैं मैंने इलेक्शन लड़ना था। हाँ, तो बहरहाल सेक्रेटरी जनरल का एक बात उन्होंने ये कही है
کہ وہ الیکشن جو ہیں ان کو ختم کیا جائے، مگر جو الیکشن جو ہمارے پی ٹی آئی کے لوگ ہیں، ہمارے جو چیئرمین ہیں گوہر علی صاحب اور شعیب شاہین صاحب، جی شعیب شاہین صاحب نے کہا کہ بھئی ہم نے عہدیداروں کی لسٹ پیش کر دی ہے، معاملہ ختم ہو گیا۔ اور پھر یہ جب ایک درخواست یہ بھی تھی نا کہ ان کو چیئرمین نہ رہنے دیا جائے، وہ تو اب ایک طرح سے دیکھا بھئی جائے جب وہ انہوں نے الیکشن نہیں لڑا بالکل تو یہ بات ختم ہو گئی، فیصلہ محفوظ ہو گیا، الیکشن کمیشن نے فیصلہ محفوظ کر لیا۔ لیکن میرا خیال یہ ہے کہ جس طرح دوسری جماعتوں کے ساتھ سلوک ہوا ہے اسی طرح ان کے ساتھ سلوک ہو جائے۔ ایک بات ہے شامی صاحب، جو اکبر ایس بابر صاحب نے درخواست دی اس میں ایک اہم بات انہوں نے کی جو کل آپ کر رہے تھے، وہ یہ کہ جی تمام سیاسی جماعتوں میں یہ کیا جائے کہ یہ جو انٹرا پارٹی الیکشن ہوتے ہیں نا ان کو شفاف بنایا جائے۔ تو ہونا چاہیے کہ تمام سیاسی جماعتوں پر وہ قانون نافذ کیا جائے اور ان کے انتخابات کی نگرانی کی جائے۔ لیکن اب جس طرح انتخابات سب کے ہوئے ہیں ان کا بھی ہو گیا ہے۔ دیکھیں جو پی ٹی آئی ہے اس کے ساتھ بھی تو لوگ جڑے ہوئے ہیں نا، نوجوان ہیں اور ان کی اپنی امنگیں ہیں، آپ ان سے اختلاف کریں یا اتفاق کریں، ان کو پولیٹیکل پروسیس میں رہنے دیں، کچھ ان کی بڑاس نکلنے دیں۔ تو ایسا نہ کہ اگر نہیں ملتا نشان بلے کا تو اس سے نقصان کیا ہو سکتا ہے؟ نقصان کیا ہوگا؟ وہ اندرا گاندھی جو تھی، جب ان کی کانگریس جو تھی پرانے لیڈر ان سے جھگڑا ہوا تو اس وقت گائے کا نشان تھا کانگریس کا، تو اندرا گاندھی سے گائے کا نشان لے لیا اور وہ پرانی جو کانگریس تھی سنڈیکیٹڈ کانگریس اس کے پاس چلا گیا۔ اندرا گاندھی نے پھر ہاتھ کا نشان لے لیا تو جیت گئی، پھر بھی انتخاب جیت گئی۔ یہاں ذوالفقار علی بھٹو صاحب کی پارٹی جو تھی اس کا نشان تو تلوار تھی، بالکل وہ تلوار کا نشان لے لیا، انہوں نے تیر لے لیا محترمہ بینظیر بھٹو نے، پھر بھی وہ جیت گئی۔ بھئی بلہ نہیں ہوگا، گلی ڈنڈا ہوگا جس کا وہ اعلان کر دیں گے خان صاحب بھائی یہ نشان ہے ہمارا، تو لوگ اس نشان جو ان کے یہ کہتے ہیں کہ کھمبے کو بھی کھڑا کر دیں گے ہم نے، تو اس کسی نشان پہ کھمبے کو بھی ان کے حامی جو ہیں وہ ووٹ دے دیں گے۔ وہ اب یہ تھوڑی ہے کہ پوری دنیا جو ہے وہ تڑپ رہی ہے ووٹ دینے کے لیے، جو ان کو کھمبے کھڑے کریں یا ڈنڈے کھڑے کریں وہ جانے، ان کی پارٹی جانے۔ تو یہ ایک بس ڈھکوسلے ہیں اور ہم بحث کرتے رہتے ہیں۔ لیکن نقصان ہوتا ہے نا شاہی صاحب، کھمبے کھڑے کر دیے ان نون لوگ، وہ بعد میں پارلیمنٹ میں جائیں گے، وہ کیا لیجسلیشن کریں گے؟ پروسیس چلنے دیں، آگے معاملات کو آگے بڑھنے دیں چلیں۔ اور بھی تو کہہ رہے ہیں وکیلوں کو ہم دیں گے، وکیل پڑھے لکھ کے لوگ ہوتے ہیں، اچھی بات ہے، اس وقت وکیل ہی ہیں سارے اس وقت تحریک انصاف میں، کیا ہے۔ چلیں اچھا، ایک اور جو معاملہ شاہی صاحب، ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن کورٹ اسلام آباد، وہاں پر چیئرمین پی ٹی آئی جی جو ان کا غیر شرعی نکاح کیس، مقدمہ ایک عدت کے دوران نکاح جو ہے، غیر شرعی نکاح کیس، مبینہ غیر شرعی نکاح، بالکل، اب اس میں ایک ملازم جو ہے خاور مانے کا جی اس کا بیان آج ہوا ہے عدالت محمد میں۔ لطیف، اب اس کی تفصیل میں تو ہم جانا نہیں چاہتے، جو کچھ کہا گیا ہے کیا کہوں میں تو بس سر پکڑ کے بیٹھ جاتا ہوں۔ ایک معاملہ میاں بیوی کے درمیان تھا، پرسنل باتیں، اور اس کو وہ عدالت میں لے آئے، اور پھر وہ کیا ہوا، ان کی اب تو بھائی ان کی طلاق ہو گئی، ان کی شادی ہو گئی، عرصہ گزر گیا، اب اس کے بعد اب ہم وہ چیزیں ساری جو ہیں کیا کورید رہے ہیں، اور کس طرح سے آپ جب میں کیا کہوں، مجھے یعنی ذوق پہ گراں گزرتی ہے، مناسب نہیں ہے جو گفتگو یہ میاں بیوی کے درمیان کے معاملات ہیں، اور ان کے جو سابق شوہر ہیں، اب بشریٰ بی بی کے سابق شوہر ہیں، اب اس کیا نکالیں گے اس میں سے، یعنی ایک میں سمجھتا ہوں ایک بدبو پھیلے گی معاشرے میں، تعفن جو ہے، سڑند، میں اس کو ناک پہ رومال رکھنے کو دل کرتا ہے، اور تو کچھ کر نہیں سکتے۔ چینلز کی اخبارات کی مجبوری بھی تو ہے، خبر ہے تو وہ تو دینی ہے نا، لیکن ہم تو افسوس کا اظہار کرتے رہیں گے۔ بالکل، جب چل رہی تھی مختلف چینلز پہ دیکھ کے دل دکھ رہا تھا کہ یہ پرسنل باتیں، گفتگو، وہ ملازم سب بتا رہے ہیں، انہوں نے درخواست دی ہے، اپنے وہ بیان جاری کر رہے ہیں، اب کیا حاصل کرنا کیا مقصود ہے؟ جب طلاق دے دی گئی، شادی دوسری کر لی گئی، اب کیا فائدہ ہوگا ان کو؟ اب تو صرف ذلت ہی ہے، وہ کسی کے بھی حصے میں آ جائے، بس نتیجہ کچھ نہیں ہے، آپ یہ کہہ رہے ہیں اس کا نتیجہ پتہ نہیں کیا ہوگا، بس کیا کہوں میں آپ سے۔ صحیح، کتاب کا شامی صاحب آپ نے آج سہیل وڑائچ کہانی، اس کی رونمائی ہوئی آج، ہمارے پیر ضیاء الحق نقشبندی صاحب ہیں، ماشاءاللہ بڑے زبردست کالم نگار ہیں اور خطیب ہیں اور عالم دین ہیں، انہوں نے یہ طویل انٹرویو کیا ہے سہیل وڑائچ سے،
وہ سوانحی انٹرویو ہے اور وہ کتاب کی شکل میں شائع ہوا ہے. اس سے پہلے وہ حامد میر صاحب اور ڈاکٹر عامر لیاقت حسین صاحب ان سے بھی انٹرویو کر چکے ہیں, ان کی کتابیں چھپ چکی. ابھی سلیم صافی صاحب کا بھی کر رہے ہیں, میرے پیچھے بھی پڑے رہتے ہیں. تو بہرحال اب یہ ہے کہ یہ جو ان کی آج اس کی افتتاحی تقریب تھی, ایک میلہ تھا, سہیل وڑائچ میلہ تھا, اتنا سینکڑوں لوگ اس میں شریک تھے. ویسے بھی جہاں جاتے ہیں وہ میلہ 4 گھنٹے تقریب جاری رہی ماشاءاللہ, بلکہ 4 گھنٹے سے زیادہ. تو اور لوگ جو ہیں آتے رہے, ہر سیاسی جماعت کے لوگ موجود تھے. عطا اللہ طارڑ موجود تھے, اعتزاز احسن موجود تھے, پھر آپ کے وہ تنویر الحسن موجود تھے مسلم لیگ نون کے, پھر فردوس عاشق اوان موجود تھی. اچھا, مطلب یہ کہ سب نے جو سہیل وڑائچ ہیں ان کو جو انداز ہے بات کرنے کا دلوں کو جوڑتے ہیں نا, تو انہوں نے کہا جی ہمارے ان کی جو پسندیدہ شخصیت ہیں وہ نواز نصر اللہ خان تھے. تو ہم نے کہا بھئی ہماری جو قومی صحافت ہے اس میں پھر یہ جو ہے نوابزادہ ہمارے یہ ہیں, نوابزادہ سہیل وڑائچ صاحب, وہ بھی لوگوں کو جوڑتے ہیں, احتیاط سے بات کرتے ہیں, تیر نہیں چلاتے, گھاؤ نہیں لگاتے. تو یعنی آپ محبت سے قرینے سے بھی تو اختلاف کر سکتے ہیں نا. پاکستان کو اس وقت ضرورت ہے ایسے لوگوں کی, ایسے دانشوروں کی, ایسے میڈیا پرسنز کی, ایسے سیاستدانوں کی جو تمیز سے بات کریں, جو آداب سے بات کریں, جو اختلاف کا اظہار کریں, نکتہ چینی بھی کریں لیکن دشنام ترازی نہ کریں. سخت سے سخت سوال اور اتنے پیارے انداز میں کہ اگلا جواب دے بھی اس کا. پھر ہاں بہرحال یہ ایک ہمارے معاشرے کو اس لہجے کی ضرورت ہے. ہم بہت آگے نکل گئے ہیں ایک دوسرے سے تصادم میں. ابھی ہم ذکر کر رہے تھے نا, یہ ان کا جو شادی ہے وہ اس کے اوپر اب بحث ہو رہی ہے, یعنی 3.5-4 سال کے بعد نکاح جو ہے اتنی مدت گزر گئی, 4 سال 5 سال گزر گئے. جی ہاں, اب 5 سال گزر پورے جا رہا ہے معاملہ. یہ تو کہ ان کے تو وزیر اعظم بننے سے پہلے کی بات ہے نا, اور اس وقت اور آج وہ ہم بحث اس پہ آج کر رہے ہیں 5 سال کے بعد. اب کوئی فقیہ ہی بتائے, تقی عثمانی صاحب بتائیں حضرت, یا ہمارے جاوید غامدی صاحب بتائیں, مولانا طاہر اشرفی صاحب بتا دیں, یا وہ تو خیر ان کے ایڈوائزر رہے, یا وہ طاہر القادری صاحب بتا دیں, کوئی بتائے فقیہان, مفتی منیب الرحمان صاحب بتائیں. بھئی کوئی تو روکے نا یار, کوئی تو بتائے, کوئی رہنمائی تو کرے نا. بالکل, یہ کیوں گھر کے جھگڑے عدالتوں میں لائے جا رہے ہیں. صحیح. سر ایک بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد واپس آتے ہیں. پروگرام سے اب تک کے لیے اتنا ہی, کل ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.